میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا اور آپ کے ذریعے سے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما. انشاءاللہ یہاں سے جو مدنی قافلے میں ہم سفر کریں گے تو مدنی قافلوں میں سفر کر کے انشاءاللہ تعالی ہم مزید سیکھیں گے اللہ کی رحمت سے. تو اب یہاں سے ہاتھوں ہاتھ 12 ماہ کے لیے تو تیار ہیں. جو 12 ماہ کے لیے تیار نہیں ہوئے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ مزید کورسز کی نیت کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور انشاءاللہ بس جہاں جائیں گے اپنے علاقے میں مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھنے یا پڑھانے کی نیت کرتے ہیں. ایک بار پھر کو نیت کریں کہ ہم انشاءاللہ اپنے علاقوں میں جا کر مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھیں گے یا پڑھیں گے. ہفتہ وار اجتماع نہیں ہے, ہفتہ وار اجتماع اپنا شروع کریں. دنیا بھر میں بدلے لب سے چرچے ہیں عطار کے, دنیا بھر میں بدلے لب سے چرچے ہیں عطار کے. بڑے بڑے گل گاتے ہیں, بڑے بڑے گل گاتے ہیں ان کے سترے کردار کے. دنیا بھر میں بدلے لب سے چرچے ہیں عطار کے.